محکمہ موسمیات نے کراچی میں مزید سردی پڑنے کی پیشن گوئی کر دی. ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں. محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ بارشوں اور سرد ہواؤں کا سلسلہ ایران سے بلوچستان میں داخل ہوگا. محکمہ موسمیات نے 4 جنوری سے بارشوں اور سردی کی نئی لہر میں اضافے کی پیش گوئی کی ہے. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ مغربی بارشوں کا نیا سلسلہ 4 جنوری کو ملک میں داخل ہوگا اور بارشوں اور سرد ہواؤں کا یہ سلسلہ ایران سے بلوچستان میں داخل ہوگا. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کے مطابق نئے مغربی سسٹم کی وجہ سے بلوچستان کے مختلف اضلاع اور ساحلی مقامات پر بارشیں ہونے کی توقع ہے، لیکن اس سلسلے کی وجہ سے کراچی میں بارشوں کے حوالے سے کہنا قبل از وقت ہوگا. تاہم بارشوں کے بعد شہر میں سردی کی نئی لہر چل سکتی ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کوئٹہ کی جانب سے چلنے والی سرد ہواؤں کی وجہ سے کراچی کے درجہ حرارت میں غیر معمولی کمی ہو سکتی ہے. سردی کی موجودہ لہر 30 دسمبر تک برقرار رہنے کا امکان ہے، جبکہ 1 تا 2 جنوری شہر کے درجہ حرارت میں اضافہ ہونے کی توقع ہے اور کم سے کم درجہ حرارت بڑھ کر 15 ڈگری تک جانے کا امکان ہے.